أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ علق کا ترجمہ آیت نمبر ایک اقرأ پڑھو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بسم ربك اپنے رب کا نام لے کر الذي جس نے خلق پیدا کیا اقرأ بسم ربك الذي خلق پڑھو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کا نام لے کر جس نے پیدا کیا آیت نمبر دو خلق پیدا کیا انسانا انسان کو من علق نطفہ مخلوط کے جمع ہوئے خون سے خلق الانسان من علق پیدا کیا انسان کو نطفہ مخلوط کے جمع ہوئے خون سے آیت نمبر تین اقرأ پڑھو وربك اور تمہارا رب اکرم بڑا ہی کریم ہے اقرأ وربك الاکرم پڑھو اور تمہارا رب بڑا ہی کریم ہے آیت نمبر چار الذي جس نے علم علم سکھایا بالقلم قلم کے ذریعے سے الذي علم بالقلم جس نے علم سکھایا قلم کے ذریعے سے آیت نمبر پانچ علم سکھایا انسانا انسان کو ما وہ علم جو لم يعلم نہیں جانتا تھا وہ علم الانسان ما لم يعلم سکھایا انسان کو وہ علم جو نہیں جانتا تھا وہ آیت نمبر چھے کلا خبردار انا بے شک انسانا انسان لیطغا ضرور سرکش ہو جاتا ہے کلا ان الانسان لیطغا خبردار بے شک انسان ضرور سرکش ہو جاتا ہے آیت نمبر سیون انا اس بنا پر کہ راہو دیکھتا ہے وہ خود کو استغنا بے نیاز الراہو استغنا اس بنا پر کہ دیکھتا ہے وہ خود کو بے نیاز آیت نمبر آٹھ انا بے شک الى ربکا تیرے رب ہی کی طرف رجعا لوٹ کر جانا ہے ان الى ربکا رجعا بے شک تیرے رب ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے آیت نمبر نو ارائیتا بھلا دیکھا تم نے الذی اس شخص کو جو ینہا منع کرتا ہے ارائیت الذی ینہا بھلا دیکھا تم نے اس شخص کو جو منع کرتا ہے آیت نمبر 10 عبدا ایک بندے کو اذا جب صلى وہ نماز پڑھتا ہے عبدا اذا صلى ایک بندے کو جب وہ نماز پڑھتا ہے آیت نمبر 11 ارائیتا بھلا دیکھو تو ان اگر کانا ہو وہ بندہ علی الہدا راہ راست پر ارائیتا ان کان علی الہدا بھلا دیکھو تو اگر ہو وہ بندہ راہ راست پر آیت نمبر 12 او امرا یا تلقین کرتا ہو بالتقوى پرہیزگاری کی او امر بالتقوى یا تلقین کرتا ہو پرہیزگاری کی آیت نمبر 13 ارائیتا تمہارا کیا خیال ہے ان اگر کذب جھٹلاتا ہو یہ منع کرنے والا وتولا اور منہ موڑتا ہو ارائیتا ان کذب وتولا تمہارا کیا خیال ہے اگر جھٹلاتا ہو یہ منع کرنے والا اور منہ موڑتا ہو آیت نمبر 14 أَلَمْ يَعْلَمْ کیا نہیں جانتا وہ بِأَنَّ کہ بے شک اللہ يرى دیکھ رہا ہے أَلَمْ يَعْلَمْ بِأَنَّ اللَّهَ يَرَى کیا نہیں جانتا وہ کہ بے شک اللہ دیکھ رہا ہے آیت نمبر 15
كَلَّا خبردار لَئِنَّا اگر لَمْ يَنْتَهِ نہ باز آیا وہ لَنَسْفَعَنَّا تو ضرور گھسیٹیں گے ہم اسے بِالنَّاصِيَة پیشانی کے بل كَلَّا لَئِن لَمْ يَنْتَهِ لَنَسْفَعًا بِالنَّاصِيَة خبردار اگر نہ باز آیا وہ تو ضرور گھسیٹیں گے ہم اسے پیشانی کے بل آیت نمبر 16 ناصيتنا پیشانی كاذبتنا جو جھوٹی بھی ہے خاشئة خطاکار بھی خاطئة خطاکار بھی ناصيت كاذبة خاطئة پیشانی جو جھوٹی بھی ہے خطاکار بھی آیت نمبر 17 فليدعو پس بلا لے وہ ناديا اپنے حامیوں کی ٹولی کو فليدعو ناديا پس بلا لے وہ اپنے حامیوں کی ٹولی کو آیت نمبر 18 سندعو ہم بھی بلائے لیتے ہیں زبانیا عذاب کے فرشتوں کو سندعو الزبانیا ہم بھی بلائے لیتے ہیں عذاب کے فرشتوں کو آیت نمبر 19 قلا خبردار لا تطيعو نہ مانو کہا اس کا واسجد اور سجدہ کرو اپنے رب کو اور قرب حاصل کرو یہ آیات سجدہ ہے قلا لا تطيعو واسجد واقترب خبردار نہ مانو کہا اس کا اور سجدہ کرو اپنے رب کو اور قرب حاصل کرو نوٹ یہ آیت سجدہ ہے سجدہ نہ کرنے کی صورت میں بندہ گناہگار ہوگا آمین اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادي سندع الزبانية كلا لا تطع واسجد واقترب آمين كلا لا تطيع واسجد واقترب نوٹ یہ آیت سجدہ ہے سجدہ کرنا ضروری ہے آمین اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما آمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا آمين اللهم اكفنيه بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك آمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور آمين اللهم حاسبني حسابا يسيرا آمين اللهم حاسبني حسابا يسيرا آمين يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم يا الله
ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ عاطف کے دادا کو اور کاشف کے نانا اور نانی کو مغفرت عطا فرما. ان آمین. کے درجات بلند فرما. آمین. ان کے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. بھائی نذیر اور بھائی منذر کی مغفرت فرما. ان آمین. کے درجات بلند فرما. آمین. اور ان سب کو جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرما. آمین. تمام مسلمان مرحومین کی مغفرت فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 15/10/2018. اللہ اکبر.